40 दिन की ये दुआ तुम्हारी जिंदगी को बदल कर रख देगी। यस्सु के प्यारो, क्या आप भी वो दरवाजा खोलना चाहते हो जो बरसों से बंद है? क्या आप भी चाहते हो कि खुदा वो बात सुने जो आपने किसी से नहीं कही? क्या आप भी कोई ऐसा मोज़ा चाहते हो जो आपकी तमाम उलझनों को एक ही झटके में खत्म कर दे? तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। आज की ये वीडियो आपकी जिंदगी का वो मोड़ बनने वाली है जहां से आपके दुख, नाकामियां, अधूरी ख्वाहिशात सब कुछ बरकत में बदल जाएगा। क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं बाइबल में बयान करदा 40 दिन की कदीम दुआ की, जो हर नामुमकिन चीज को मुमकिन बना देती है। जी हाँ मेरे दोस्तों, ये सिर्फ एक बाइबल की कहानी नहीं है, एक जिंदा रूहानी राज है जो हर इंसान की जिंदगी को बदल कर रख देता है। ये कोई मामूली दुआ नहीं है, ये 40 दिन की रूह से की गई ऐसी दुआ है जो खुदा को छू लेती है। जब कोई इंसान मुसलसल 40 दिन तक एक ही मकसद के लिए खुदा से बात करता है तो वो अल्फाज नहीं रहते, वो एक रूहानी तवानाई बन जाते हैं जो खुदा के तख्त तक पहुंचती है। ऐसी तवानाई जो खुदा के तख्त तक पहुंचती है और फिर जो आप बोलते हैं वो आसमान की गूंज बनकर पूरा होकर वापस आता है। इस दुआ का राज हजारों साल पुराना है। ये वही राज है जो खुद यीशु मसीह ने रात को पहाड़ पर अकेले जाकर अपनाया था। मूसा ने भी जब खुदा से बराह रास्त बातें करनी थी तो 40 दिन तक इसी राज से दुआ की थी। एलिया जिसने आसमान से आग उतारी, उसकी दुआ में भी यही राज छुपा हुआ था। ये वही कदीम दुआ है जिससे आसमान के दरवाजे खुलते हैं। इस दुआ की सबसे बड़ी ताकत यही है कि ये कभी अधूरी नहीं रहती। इस दुआ की गवाही आज भी हजारों लोग देते हैं और आज आपके पास ये वीडियो आई है तो ये कोई इत्तेफाक नहीं, ये आपके पास आई है तो ये किसी मकसद के तहत आई है। आपकी जिंदगी में कुछ ना कुछ ऐसा है जिसके लिए आप अंदर से टूट चुके हैं या किसी गहरी ख्वाहिश के बोझ में जी रहे हैं। आप कुछ तो ऐसा चाहते हैं जो अब तक आपको नहीं मिला और शायद इसीलिए खुदा ने यही पैगाम आपके पास भेजा है। खुदा भी चाहते हैं कि आप ये 40 दिन की दुआ करें ताकि इसके जरिए आपकी जिंदगी में मौजज़ा हो और वो हर अधूरी ख्वाहिश पूरी हो जो आपके दिल में है। इसीलिए यस्सु के प्यारो, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें क्योंकि हो सकता है यही वीडियो आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा मोड़ हो। तो आइए सबसे पहले इस 40 दिन की दुआ का कदीम राज जान लेते हैं, फिर बाद में हम जानेंगे कि ये दुआ कैसे की जाती है। मेरे प्यारे दोस्तों, कदीम जमाने में ये माना जाता था कि जब कोई रूह 40 दिन तक रोजा, दुआ और खुद की जांच पड़ताल करती है तो वो पाक हो जाती है। ये 40 दिन जिस्म की नहीं, रूह की भूख मिटाने का वक्त होता है। ये वही वक्त है जिसमें रूह अपने खुदा के रूप के करीब लौटती है। बाइबल में कई आयत हैं जो दिखाती हैं कि 40 दिन का अरसा कोई मामूली अरसा नहीं होता। बाइबल में खरूज की किताब हमें बताती है कि मूसा 40 दिन और 40 रात तक यहोवा के साथ रहा और इस दौरान उसने ना तो रोटी खाई और ना ही पानी पिया। उस वक्त के दौरान मूसा ने अहद के अल्फाज यानी उस 10 अहकाम को भी पाया। ये वही 40 दिन थे जिन्होंने मूसा को एक आम इंसान से एक अजीम रहनुमा और मौजज़ाती खादिम में बदल दिया। ये वाक़या हमें बताता है कि जब कोई शख्स 40 दिन तक मुकम्मल ईमानदारी से खुदा के सामने रहता है तो उसकी ज़िंदगी बदल जाती है। इसी तरह एलिया का भी राज बाइबल में लिखा है। बाइबल मुक़द्दस में पहले सलातीन और उसकी 19वें बाब और 8वीं आयत में लिखा है कि जब एलिया थक गया, डर गया और ज़िंदगी से मायूस हो गया तो एक फरिश्ते ने उसे छुआ। उसने खाना खाया और उसके खाने की ताकत से 40 दिन और 40 रात तक खुदा के होरेब पहाड़ तक चलता गया। उस पहाड़ पर उसे न तेज आंधी में न आग में बल्कि हल्की और नरम आवाज में खुदा की आवाज मिली। इसके अलावा मत्ती बाब 4 और दूसरी आयत में लिखा है जब यीशु मसीह ने अपनी खिदमत की शुरुआत करनी थी तो उन्होंने जंगल में जाकर 40 दिन का रोजा और दुआ की। इन्हीं 40 दिनों में शैतान ने उन्हें 3 बार आजमाया, लेकिन यीशु मसीह हर बार फतहयाब हुए और 40 दिनों के बाद ही यीशु ने बीमारों को शिफा दी, मुर्दों को जिंदा किया और खुशखबरी का प्रचार किया। यीशु के प्यारों, कदीम यहूदी सकाफत में माना जाता था कि 40 दिन का अरसा खुदा और इंसान के दरमियान एक पुल है। ये तादाद मुकम्मल होना पुख्तगी और खुदा की मदाखलत की अलामत है। इस दौरान की गई हर दुआ, हर आंसू, हर ख्वाहिश बराह रास्त आसमान के दरबार में सुनी जाती है। जब कोई रूह मुसलसल 40 दिन तक दुआ करती है तो वो अपने पुराने बंधनों को तोड़ देती है। माजी के जख्म, रिश्तों के जख्म, दौलत की फिक्र, दिल की बेचैनी, सब कुछ झड़ जाता है। यस्सु के प्यारो, ये कोई आम दुआ नहीं, ये वो राज है जिसे खुदा ने मूसा, एलिया और खुद यीशु मसीह की जिंदगी में रखा। 40 दिन की दुआ में एक ऐसी रूहानी आग छुपी है जो हर नामुमकिन को मुमकिन बना देती है। जब आप इस दुआ को पूरे दिल, रूह और ईमान से करते हैं तो आप सिर्फ अल्फाज नहीं बोल रहे होते, आप आसमान के तख्त को खटखटा रहे होते हैं, आप खुदा के कानों में अपनी दरख्वास्त डाल रहे होते हैं और तब एक पुरस्कार वाक़या होता है।
جس چیز کے لیے آپ نے یہ دعا کی ہوتی ہے اس کا جواب آپ کو ضرور ملتا ہے۔ ہو سکتا ہے پہلے دن کچھ نہ دکھے، ہو سکتا ہے 10 دن تک کچھ جواب نہ ملے، لیکن جب آپ 40 دن تک مسلسل اور ایمان کے ساتھ یہ دعا کرتے ہیں تو ایک وقت ایسا آتا ہے جب آسمان ہل جاتا ہے، آسمان کے فرشتے آپ کے حق میں بھیجے جاتے ہیں اور اس چیز کا جواب ضرور آتا ہے جس کے لیے آپ دعا کر رہے ہوتے ہیں۔ یسوع کے پیارو، یہ دعا کبھی ادھوری نہیں ہوتی۔ جس نے بھی اسے پورے ایمان اور نظم و ضبط سے کیا، اس کی زندگی میں خدا نے جواب دیا ہے، چاہے بیماری ہو، غربت ہو، کھویا ہوا رشتہ ہو، عدالت کا مقدمہ ہو، بچوں کی شادی ہو، نوکری ہو، مکان، سکون یا روح کی آزادی، کچھ بھی کیوں نہ ہو، یہ دعا اپنے جواب کے ساتھ آتی ہے۔ تو پیارو، یہی ہے اس 40 دن کی دعا کا قدیم راز۔ یہ وہ راز ہے جسے پرانے زمانے کے لوگوں، نبیوں اور خود مسیح نے اپنایا تھا۔ آپ نے اس دعا کا راز تو جان لیا ہے، اب جانیں کہ دعا کیسے کی جاتی ہے۔ پیارے دوستو، قدیم زمانے کے لوگ اس 40 دن کی دعا کو سورج نکلنے سے پہلے یا رات کو سونے سے ٹھیک پہلے کرتے تھے۔ آپ بھی ہر روز انہی اوقات پر دعا کریں۔ دعا شروع کرنے سے پہلے ایک پانی سے بھرا گلاس لیں یا زیتون کا تیل لیں، کیونکہ قدیم لوگ دعا کرتے وقت مقدس پانی یا زیتون کے تیل کا استعمال کرتے تھے۔ پھر دعا کے لیے بیٹھ جائیں۔ اب اپنی آنکھیں بند کریں اور ایک بائبل کی آیت 3 بار پورے ایمان سے دہرائیں۔ آپ کوئی بھی آیت دہرا سکتے ہیں، جیسے زبور، وہ تیرے دل کی مراد بھر لائے اور تیری سب مشورت پوری کرے۔ اس کے بعد اس آیت کو 3 بار بولیں اور پھر آہستہ آہستہ سے آنکھیں بند کریں، جیسے آپ خود کو اور خدا کو یاد دلا رہے ہیں کہ یہ آپ کی سچی خواہش ہے۔ یہی آیت اگلے 40 دنوں تک آپ کو دہرانی ہے۔ آیت دہرانے کے بعد سامنے رکھے پانی کے گلاس کو یا تیل کو اپنے ہاتھوں میں پکڑ کر آپ کی جو بھی خواہش ہے واضح طور پر خدا کے سامنے رکھیں۔ ایسا محسوس کریں کہ آپ کی خواہش پوری ہو گئی ہے، چاہے آپ کی کوئی بھی خواہش ہو، شادی کی خواہش ہو، اولاد کی خواہش ہو، سرکاری نوکری کی خواہش ہو، یا نیا مکان لینے کی خواہش ہو، کاروبار کھڑا کرنے کی خواہش ہو، بیماری سے آزادی کی خواہش ہو یا قرض سے چھٹکارے کی خواہش ہو، چاہے آپ کی کوئی بھی خواہش ہو، آپ کو خدا کے سامنے رکھنی ہے اور اس طرح سے محسوس کرنا ہے کہ آپ کی وہ خواہش پوری ہو چکی ہے، چاہے وہ ہوئی ہے یا نہیں، لیکن آپ کو ایسا ہی محسوس کرنا ہے۔ اپنی خواہش بولنے کے بعد پھر دعا شروع کرنی ہے۔ خیال رہے کہ آپ کو دعا میں خدا سے خواہش نہیں مانگنی، بلکہ خدا کا شکریہ ادا کرنا ہے کہ میری خواہش آپ نے پوری کی ہے، بھلے ہی آپ کی خواہش ابھی پوری نہ ہوئی ہو، تب بھی آپ کو روح کی طاقت سے پورے ایمان کے ساتھ ایسا محسوس کرنا ہے کہ آپ کی خواہش خود خدا نے پوری کر دی ہے اور آپ خدا کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ یسوع کے پیارو، ایک بات ذہن میں رکھیں کہ جب آپ ایمان رکھتے ہیں کہ میری خواہش پوری ہو گئی ہے تو واقعی میں آپ کی وہ خواہش پوری ہو جاتی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ خود یسوع مسیح نے اپنے کلام میں یہ کہا ہے۔ مرکز 11واں باب اور اس کی 24ویں آیت، خداوند یسوع مسیح نے فرمایا ہے، جو کچھ تم دعا میں مانگو ایمان رکھو کہ وہ تمہیں مل گیا ہے اور وہ تمہیں ملے گا۔ یسوع کے پیارو، یہ یسوع مسیح کا ایک انتہائی طاقتور کلام ہے جو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ دعا کرتے وقت ہمیں مانگنے سے زیادہ ایمان رکھنا ضروری ہے کہ ہماری دعا سن لی گئی ہے اور وہ چیز ہمیں پہلے ہی مل گئی ہے اور پھر وہ واقعی ہماری ہو جاتی ہے۔ پھر دعا ہونے کے بعد اس ہاتھ میں لیے پانی کو ایمان کے ساتھ پی لیں، اور اگر آپ نے تیل پر دعا کی ہے تو اسے اپنے جسم پر لگائیں۔ اچھا جی، اب آپ کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ کیا اس دعا کے ساتھ روزہ رکھنا ضروری ہے یا روزے کے بغیر بھی کام چل سکتا ہے؟ تو یسوع کے پیارو، میں آپ کو بتا دوں کہ اس دعا کے ساتھ روزے رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا ایمان، آپ کی لگن اور آپ کا پیار ہی سب سے بڑی قربانی ہے۔ اگر آپ کے دل میں یہ خواہش جاگے کہ میں اپنے جسم کو بھی خدا کے حضور وقف کرنا چاہتا ہوں تو آپ روزہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ جو لوگ روزہ رکھ کر دعا کرتے ہیں وہ جانتے ہیں روزہ رکھ کر دعا کرنے میں کیسا سرور ملتا ہے، کیسا سکون ملتا ہے۔ روزہ رکھنے والے اچھے سے جانتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کھانے پینے سے خود کو مکمل طور پر الگ کر لیں۔ آپ چاہیں تو ایک وقت کا کھانا کھا کر بھی اس دعا کو کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی صحت کا سبب ہے یا آپ روزہ رکھنے کے قابل نہیں ہیں تو فکر نہ کریں، بغیر روزہ کے بھی اس دعا سے اتنا ہی بڑا معجزہ ہوتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح آپ کے جسم سے نہیں، آپ کے دل کی سچائی سے جواب دیتے ہیں۔ اس لیے نہ ڈریں، نہ الجھیں، پورے دل، ایمان اور سپردگی سے 40 دن تک یہ دعا کریں۔ جب آپ کے آنسوں میں سچائی ہوگی، جب ہر دن آپ اسی آیت کو لے کر خدا کے سامنے کھڑے ہوں گے تو وہ ناممکن چیز کو بھی ممکن کر دے گا۔ تو یسوع کے پیارو، اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ 40 دن کی دعا کیسے کی جاتی ہے۔ یہ کوئی معمولی دعا نہیں، بلکہ وہ روحانی پل ہے جو آپ کی خواہشات کو براہ راست خدا تک پہنچاتا ہے۔ تو یسوع کے پیارو، اگر آپ پورے ایمان سے 40 دن اس دعا کو کرتے ہیں تو 100% آپ کی من کی مرادیں پوری ہوں گی۔ تو یسوع کے پیارو، آپ اس ویڈیو کے آخر تک پہنچے ہیں تو یہ کوئی اتفاق نہیں ہے، ضرور آپ کی زندگی میں کوئی ایسا کام، کوئی ایسی خواہش ہے جو خداوند
پورا کرنا چاہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے اس الہی راز کو آخر تک قبول کیا۔ بہت سے چھوڑ کر چلے گئے ہوں گے، تو اب دیر نہ کریں، آج سے ہی اس دعا کی شروعات کریں۔ اور ہاں، ایک بات ذہن میں رکھیں کہ شیطان آپ کو روکے گا، آپ کو اس 40 دن کی دعا سے دور کرے گا، لیکن آپ خدا کی طرف ایک قدم بڑھا کر پورے ایمان کے ساتھ آج سے ہی اس دعا کی شروعات کریں۔ جب آپ خدا کی طرف ایک قدم بڑھاتے ہیں تو وہ آپ کے لیے 100 قدم چلتے ہیں۔ اور ہاں، اگر یہ علم آپ کے لیے مفید رہا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں آمین ٹائپ کریں، اور اس الہی راز کو اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ یسوع مسیح آپ کو، آپ کے خاندان کو اور آپ کے ہر خواب کو برکت دے، یسوع کے نام میں، آمین۔